बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नज़ीमुल हसन बाजवा हूँ, मेरे साथ आबिद अंदलीब साहब मौजूद हैं। आज हम दोनों कोर्ट के अंदर मौजूद थे और ये इंतहाई अहम तरीन समाअत थी। इस समाअत से पहले एक इम्प्रेशन ये जा रहा था शायद आज जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो बहुत गुस्से में होंगे और उस गुस्से का इजहार नज़र आएगा और आज जो है वो शायद तौहीन अदालत के नोटिस जारी हो जाएं या ये सारी चीज़ें हो जाएं। लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने आबिद अंदलीब साहब को भी अंदाज़ा है कि मेरे ख्याल से आखिरी 62 घंटे इन्हें दिए, सोच विचार कर लें। अब नाज़रीन किराम, आज की समाअत के अंदर चीफ जस्टिस साहब ने बहुत सारी चीज़ों की तरफ ऐसी चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाई है या वो बातें की हैं जैसे ये तो अंदाज़ा हो गया है कि ये बड़े आराम से बड़े सख्त फैसलों की तरफ जा रहे हैं। और आज की समाअत के बाद कुछ अहम मुलाकातें हुई हैं, मुलाकातें हो भी रही हैं और चहमगोइयाँ भी हो रही हैं। एक इंतहाई अहम मुलाकात में तो आबिद अंदलीब साहब बजाते खुद जो है वो मौजूद थे। अब इन मुलाकातों में जो चहमगोइयाँ हो रही हैं वो ये हो रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब हैं इस वक्त लंदन में, तो क्या ये फैसले अब इतनी तेज़ी से होने जा रहे हैं कि जब शहबाज शरीफ साहब लंदन से वापस आएंगे तो वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म होंगे भी या नहीं, या वो लंदन से वापस आ जाएंगे, उन्हें सफाई का मौका दिया जाएगा, आखिर होने क्या जा रहा है? इस पूरी चीज़ को समझने के लिए ना आज की आपको समाअत एक दफ़ा दोबारा से इन पॉइंट्स के ऊपर देखनी होगी। वैसे तो मैंने कोर्ट के सामने और आबिद साहब की भी वीडियो में आपने देखा होगा, कोर्ट की हमने पूरी डिटेल्स बताई, लेकिन ज़रा इस एंगल से जो चीज़ें आज बड़ी ख़तरनाक लगी मुझे, जो बड़े आराम से चीफ जस्टिस जो है ना वो कह गए, इस अंदाज से वो 2-3 चीज़ें सुन लीजिए। और उसके बाद इस मुलाकात के यानी कि इस समाअत के फौरी बाद एक मुलाकात भी हुई है सुप्रीम कोर्ट के हाथे में, बड़ी छोटी सी मुलाकात। वो बड़ी छोटी सी मुलाकात बहुत बड़ा इम्पैक्ट लेके आ सकती है, वो भी शहबाज शरीफ साहब के घर जाने के लिए जो है ना वो एक रास्ता हमवार कर सकती है। सो 2-4 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसको एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आबिद अंदलीब साहब, चूँकि आप उस समाअत में भी थे और उस मुलाकात में भी थे, जिस मुलाकात का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट मुलाकात थी। सबसे पहले मुझे ज़रा वो छोटी छोटी वो 2-4 चीज़ें बताएं जो आज के दिन हमें समझनी चाहिए कि वज़ीर आज़म के लिए बहुत खतरनाक है। थैंक यू सो मच। मैं इसको पकड़ लूँ आपको। हाँ, एक बात तो सबसे पहली बात जो है कि मुझे ये लगा आज के शुरू में सब हम लोगों का इत्तेफाक था कि आज उमर अता बंदियाल साहब गुस्से में होंगे और इनफैक्ट उन्होंने गुस्सा किया भी। हाँ, लेकिन एक स्टेज के ऊपर आकर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा भी हुए हो। लेकिन आप 3-4 चीज़ों को समझें। एक बात तो जो उन्होंने ये कही आज के, इसका कतन ये मतलब नहीं है, उन्होंने कहा कि हमारा जो फैसला है वो मौजूद नहीं है, हमारा फैसला अपनी जगह पे मौजूद है। और दूसरा, इसका भी कतन ये मतलब नहीं है अगर हम आपको ये मौका दे रहे हैं आपस में बैठने का या बातचीत करने का, इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि हमारे पास दूसरे ऑप्शंस मौजूद नहीं है। हमारे पास दूसरे ऑप्शंस मौजूद हैं, हम उस तरफ जा सकते हैं। हाँ, हम उस तरफ जा सकते हैं, लेकिन फिर भी हम आपको सोमवार तक के लिए ये मौका दे देते हैं कि आप फिर एक दफा आपस में बैठ जाए, आपने जो भी डिफरेंसेस हैं उनको तय कर लें। ये अच्छा हो जाएगा कि आप आपस में बैठकर तय कर लें। लेकिन अगर आपने तय ना किए तो हमारा रास्ता हमें निकालना आता है, हमें मौजूद है। एक बात, और फिर इससे भी इंपॉर्टेंट बात, उन्होंने जब ये कहा कि हम कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, तो इससे ना सर बहुत सारी चीजें बहुत वाज़ेह हो गई हैं। तो लगता है कि अदालत, जैसे आपने कहा ना कि इनको बहुत आसानी से बहुत सख्त फैसलों की तरफ जा रही है, अदालत ने एक और मौका दिया इनको कि इनके जो कत्ल का जो खून है ना इनके ही हाथों पे गिरे। अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट हुई, आप वहीं पे चूंकि मौजूद थे। अच्छा, इन्होंने ना कल राना सनाउल्लाह साहब ने एक बड़ा जो है ना वो एक गूगली खेली थी, ये कह के कि जिस तरह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपॉइंट हुए हैं या रिस्टोर हुए थे उस तरह से वापस भी जा सकते हैं। मेरे ख्याल से इन्होंने इशारा किया था वो 2009 के अंदर जो वो ये आखिरी जज हैं, उमर अता बंदियाल साहब ये आखिरी जज है, अगर वो वापस ले लिया जाता है तो। अच्छा, इसका जवाब आज राना सनाउल्लाह साहब को इनडायरेक्टली चीफ जस्टिस साहब ने दिया। नाजरीन, जो अगेन मैं ये कह रहा हूं ना कि वो जो कुछ चीजें जो बड़ी सादा नजर आ रही हैं, उसका जवाब दिया। वो उन्होंने यही कहा ना, उन्होंने कहा कि हम भी तैयार हैं, हम भी देखा जाएगा। और फिर उन्होंने कहा कि देखें अगर मेरे मौला ने यही लिखा है तो फिर। और आपको मैं कुछ और चीजें बताता हूँ सर। देखें, आप ना इस वक्त जो उमर अता बंदियाल साहब हैं वो ये चाहते हैं कि 2 जजेस और हैं, जो तो ये चाहते हैं कि तौहीन अदालत हमें शुरू कर देनी चाहिए, हमें किसी चीज का इंतजार। अच्छा, यहाँ पे वो जरा मुलाकात की बात, आपकी एक मुलाकात हुई है बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत अहम तरीन जगह पे, उसमें क्या बात हुई? मैं वो बात तो जाहिर है अब यहाँ कहने की नहीं है, लेकिन मैं आपको इंप्रेशन दे देता हूँ। इंप्रेशन ये है कि 2 जजेस जो है ना वो तैयार बैठे हुए हैं। आपको पता होना चाहिए कि जो एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर में आज उन्होंने कोई बात नहीं की। हाँ, सिर्फ चीफ जस्टिस बोले हैं। इससे पहले जो समाअत हुई थी तब भी उन्होंने कोई बात नहीं की थी। और इनफैक्ट जो 8 मेंबर बेंच बैठा था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पे, तो उस वक्त भी सिर्फ उमर अता बंदियाल बात करते रहे, मतलब बाकी जजेस बात नहीं कर रहे थे। आज ऐसा क्या हुआ, जरा ये बता रहे हैं कि जो 2 जजेस हैं
ان کا کلیئر کٹ یہ موقف ہے کہ ہمیں پنچایت میں نہیں پڑھنا چاہیے, ہمیں بالکل ifs اینڈ بٹس میں نہیں پڑھنا چاہیے. ہمارے پاس موجود ہیں تمام آئینی راستے, ہمیں ان کو اختیار کرنا چاہیے. ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے ذریعے کریں, ہمارا کام ہے آئین کے مطابق فیصلے دیں. لیٹس میک اٹ سمپل کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی تو انہیں عدالت کی طرف اڑائیں انہیں گھر بھیجیں, اور آپشن کوئی نہیں ہے نا, اور آپشن کوئی نہیں ہے چونکہ انہوں نے ٹائم دیکھ لیا. اور اب تینوں ججز اس بات کو سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے نا وہ صرف ٹائم گیننگ جو ہے نا وہ ٹیکٹکس یوز کر رہی ہے. سر آپ اس سے بھی آپ حیران کن, میں آپ کو آج بات بتاتا ہوں. یہ وہ حکومت جو پہلے کہتی تھی ہمیں اس بینچ کے اوپر اعتبار نہیں ہے, بائک آؤٹ کیا انہوں نے. آج لٹرلی سعد رفیق صاحب نے اور اٹارنی جنرل نے اور فاروق ایش نائک نے منتیں کی ہیں عدالت کی, اور یہاں تک انہوں نے مان لیا کہ آپ ہمیں تھوڑا سا وقت اور دے دیں, ہم اسمبلی بھی جلدی تحلیل کرنے کے اوپر قائل ہیں. پہلے جو یہ کہتے تھے, جو بدماشی دکھاتے تھے, آنکھیں دکھاتے تھے عدالت کو کہ ہم یہ کون ہوتے ہیں ہم سے اسمبلی تحلیل کروانے والے, اور ہم ان کا بائک آؤٹ کرتے. آج وہی حکومت ان کی منتیں کر رہی ہے. لیکن ان کا ایک موقف نا پارلیمنٹ کے اندر ہوتا ہے, ایک موقف ان کا میڈیا کے اوپر ہوتا ہے, اور جو اصل موقف ہے نا وہ روسٹروم کے اوپر ہوتا ہے, کورٹ روم کے اندر ہوتا ہے. ایک چیز انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ ہم ارلی ڈیزولوشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں, اسمبلی تحلیل کرنے کی طرف ہم جا سکتے ہیں. اب چونکہ وہ میں نے لکھا ہے نا تھمبنیل میں بھی آپ نے دیکھا, لائنیں بھی لکھی اوپر میں نے, چاہے وہ گوئیاں ہو رہی ہیں کہ جب شہباز شریف صاحب لندن سے واپس آئیں گے تو وہ پرائم منسٹر ہوں گے نہیں. اچھا ایک چیز جو 62 گھنٹے ہیں نا سر, وہ انہوں نے مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اس لیے دیے ہیں. دیکھیں جب عدالت یہ کہہ رہی ہے نا, اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ ہمارا فیصلہ موجود ہے. وہ عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کے مذاکرات کے عمل کو ڈکٹیٹ نہیں کر رہے, یہ ٹوٹلی آپ کا اپنا اختیار ہے, آپ کریں یا نہ کریں. تو اس کا امپریشن کیا, اس کا امپیکٹ کیا, اس بات کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب بڑا سادہ ہے کہ ہمارا فیصلہ موجود ہے. اگر ہمارے فیصلے کی ہم یہ سمجھیں گے کہ وہ ٹائم لائن گزر گئی ہے, اس کی توہین ہوئی ہے, تو ہم توہین عدالت کی نوٹس جاری کر دیں گے. اس کی دوسری کوئی بات ہے ہی نہیں ہے. اور آخر پہ کیا ہوا آپ کو بتائیں, جب شاہ محمود قریشی آئے انہوں نے ان کو بالکل دھکیل دیا بیک فٹ کے اوپر. انہوں نے کہا جی یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں, ہمارے ان سے مذاکرات نہیں ہو سکتے, یہ کسی ایک بات کے اوپر پورا نہیں اترتے, اور یہ ایک بات کرتے ہیں پھر جا کر یہ 10 فون کرتے ہیں باہر, اپنے 10 آقاؤں کو یہ راضی کرتے ہیں. اور ہم نے ان کو ہر طرح سے کنونس کرنے کی کوشش کی, یہ ہمیں کسی نتیجے کے اوپر لے کر نہیں گئے, تو لہٰذا ہمارے ان سے بات چیت نہیں ہو سکتی. تو یہ جو آخری 62 گھنٹے ہیں نا, یہ فیصلہ کون ہے, یہ فیصلہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ عابد صاحب اور ناظرین کو میں آپ کو بھی بتا دوں, چونکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے آج بڑا ڈیرنگ ہو کے نا ایک بات کہی. انہوں نے کہا جی وہ ابھی بھی آپ 4-3 کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اچھا جب یہ بات کی نا تو آئی واز ایکسپیکٹنگ اٹارنی جنرل یا فاروق ایچ نائک اس بات کو 4-3 والی بات کو آن کریں گے عدالت کے اندر. نہیں کیا سر, کیا مزہ, بالکل آن نہیں میں کہہ رہا ہوں ان کی دمبے پاؤں آئے ہوئے, انہوں نے اس بات پہ ذکر ہی نہیں کیا, دبا کے. حالانکہ چیف جسٹس صاحب نے بڑے حوصلے سے بات کی, ابھی بھی آپ 4-3 کے پیچھے لگے ہوں. ہاں نہیں, اور پھر اس پہ جو حکومت کی جو لیگل ٹیم ہے نا وہ تو سر بالکل فلاپ جا رہی ہے. جتنی بھی باتیں آج سعد رفیق نے روسٹرم کے اوپر کی, تو چیف جسٹس نے ان کو یہ کہا جی آپ کوئی ذمہ داری سے باتیں کر رہے ہیں, ہم آپ کی بات کو سراہتے ہیں, آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں, آپ ہمیں یہ گارنٹی دے رہے ہیں. انہوں نے 2-3 باتیں کی جو سمجھ آنے والی تھی. ایک تو انہوں نے یہ کہا جی کہ پنجاب کے اوپر یہ الزام ہے, ہمیشہ سے یہ الزام رہا ہے پنجاب کے اوپر کہ پنجاب پاکستان کی سیاست کا جو رخ ہوتا ہے اس کو طے کرتا ہے. تو اگر آج پنجاب کے اندر الیکشن ہو جائیں گے تو جو دوسرے صوبے ہیں, بلوچستان ہے یا سندھ ہے یا KP کے ہے, تو اس کے جو ریزلٹس ہوں گے اس کے اوپر پنجاب کے ریزلٹس افیکٹ کریں گے. تو ایک دفعہ پھر پنجاب کے اوپر الزام نہ ڈالیں. تو چیف صاحب نے یہ بھی کہا ان کو کہ یہ آپ کے جو لوگ ہیں تو بڑے غیر سنجیدہ لوگ ہیں, آپ پہلے آدمی کوئی جو آپ آ کر بات کر رہے ہیں, کوئی عقل کی بات کر رہے ہیں, یہ تو ہمیں کسی نے یہ بات بتائی نہیں ہے, کسی نے ہمارے سامنے بات رکھی نہیں ہے. اور پھر بڑا ہمیں نا اس وقت ایک بڑا کیکا لگا کورٹ روم میں جب وہ سعد رفیق صاحب یہ کہتے ہیں جی کہ یہ بھی آپ خود ہی سوچیں, مطلب آپ خود ہی 100 ماڈل لے لیں, آپ خود ہی اس کے اوپر بھی 100 ماڈل. انہوں نے کہا جی بھائی ہمارے یہاں تو ایسا ہوتا نہیں ہے, آپ درخواست لے کر آئیں گے تو بات بنے گی. بہرحال سر مختصر یہ کہ جو آخری جو 62 گھنٹے نا, اس میں یہ ان کو ایک طرح سے پھر ایک لائف دی ہے, پھر ایک موقع دیا ہے. اچھا 3 منٹ کی ایک ملاقات ہوئی ہے سپریم کورٹ کے احاطے کے اندر, 3-4 منٹ کی میکسیمم. آپ بھی ادھر تھے, میں بھی ادھر تھا. جو ہی وہ کورٹ سے نکلے نا سماعت کے بعد, تو اس کے بعد یوں کھڑے تھے فواد چوہدری صاحب اور پیچھے سے آئے سعد رفیق صاحب, اور وہ تصویر بھی بڑی جو ہے نا وہ چلی, وہ وائرل ہوئی. اچھا وہ وہاں پر کھڑے ہو کر, آپ نہیں بنائی, ہاں وہ میں نے وہ سامنے کھڑے تھے, میں نے تصویر بنا دی. خیر لیکن وہ ہوا یہ کہ اس وقت خواجہ سعد رفیق صاحب نے کوئی کان میں بات کیا فواد چوہدری کے, ٹھیک ہے, اور انہوں نے کہا کہ کچھ موسٹ پروبلی یہی کہ اس وقت یہی بات چل رہی کہ ابھی ہمیں ایک دفعہ اور بیٹھ لینا چاہیے, چونکہ جو تحریک انصاف ہے وہ بیٹھنے نہیں چاہتی اب. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو چھوٹی سی ملاقات ہے
اگر کوئی یہ اس کا ایک رول ہو سکتا ہے کہ شاید کوئی اگلی سیٹنگ ہو جائے, کوئی ملاقات کوئی ہو سکتا ہے اس بارے میں. ادروائز یہ نہ ہو, مجھے خوف ہے, مجھے یہ نہ ہو کہ بڑا بھائی آلریڈی ادھر بیٹھا ہے, چھوٹا بھائی بھی نااہل ہو کے ادھر ہی بیٹھ جو جائے. 2 ججز ہیں ہاں وہ بڑے واضح ہیں کہ ہمیں آئین کے مطابق آگے بڑھنا ہے, وہ بڑے کلیئر ہیں, بڑے کلیئر ہیں. اور عمر عطا بندیال صاحب ان کو دے رہے ہیں ایک بریدنگ سپیس دے رہے ہیں, یا ایک موقع دے رہے ہیں, یا ایک چانس دے رہے ہیں. ان کی کیا حکمت عملی ہے جو انہوں نے آج یہ بات کہہ دی نا کہ میرے پاس آپشن ہے, میں اس طرف جا سکتا ہوں, ان کے لیے یہ چیز کافی ہے. یہ آج کی ناظرین کرام صورت. تھینک یو ویری مچ عابد اندلیب صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. سو لیٹس سی ویئر تھنگس گو. ابھی تک تو چیف جسٹس صاحب جو ہے نا وہ بڑے آسانی سے, بڑے آرام سے, ٹھنڈے دل سے وہ کہہ رہے ہیں ہم ٹھنڈے ہو کے بیٹھے ہیں. لیکن اگر یہ کام تیزی سے چل پڑا تو پھر مجھے نہیں پتا شہباز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ کلیریفیکیشن کے لیے بلایا جاتا ہے, یا اس سے پہلے کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگس شروع ہو جاتی ہیں, وہ آتے ہیں نہیں آتے ہیں, یا دیکھنا پڑے گا کہ ججز کا موڈ کیا ہے. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.